آیا کرتے تھے, رویا کرتے تھے. یہ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ, عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ, اللہ اکبر. ان کے بارے میں آتا ہے کہ ایک مرتبہ یہ قرآن پڑھ رہے تھے, اس آیت پر پہنچتے ہیں, ان عذاب ربک لواقع, ان عذاب ربک لواقع, کہ تیرے رب کا عذاب واقع ہو کر رہے گا, رب کا عذاب آ کر رہے گا, ایک دن آئے گا کہ رب کے عذاب سے دوچار ہونا پڑے گا. اس آیت پر جب پہنچے عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ, زارو قطار رونے لگے. ایک روایت میں آیا کہ کانا خطانی اسودانی علی وجہ, کہ عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ اتنا رویا کرتے تھے اللہ کی خشیت سے, اللہ کے ڈر سے اتنا رویا کرتے تھے کہ ان کے چہرے پر دو کالی لکیریں پڑ گئی تھی. کانا خطانی اسودانی علی وجہ. یہ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا معاملہ, سبحان اللہ, اس امت کے ہیروز تھے یہ لوگ, اللہ سے ڈرنے والے, تقوی اختیار کرنے والے. جب بھی قرآن پڑھنا ہوتا, جہنم کا تذکرہ ہوتا, رونا شروع کر دیتے تھے.